السلام علیکم جی، کیا حال چال ہے آپ سب کا؟ اور اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ پاک آپ سب کو ٹھیک ٹھاک رکھے، اپنے حفظ امان میں رکھے۔ اور یہ 5 بجے کا ٹائم تھا اور میرا دل چاہ رہا تھا کہ میں آپ سے، یہ میرا فیوریٹ پلانٹ ہے تو میں اس کے ویو آپ سے شیئر کر دوں۔ اور بس کچھ خاص نہیں، تو بس یہی بات کروں گی کہ جو ڈر ہے، جو دنیا کو ڈر لگا ہے، تو ایک طرح سے ڈر سچا بھی ہے۔ اور کچھ لوگ کہتے ہیں کہ ڈریں، کچھ لوگ کہتے ہیں کہ نہیں ڈریں۔ اور بس اللہ سے معافی مانگنے کا اور توبہ کا ٹائم ہے۔ تو یہ جو میں سالمن فش جو ہے، یہ بیسن کے ساتھ فش پکوڑا بنانے کے لیے میں ریسیپی شیئر کریں، اور میری جو میرا بیبی ہے وہ بھی ساتھ ساتھ ایکسائٹیڈ ہو رہا ہے کہ شاید ماما میرے سے بات کر رہی ہیں۔ اور اس میں شان کا جو فش مسالہ ہے وہ میں نے ڈالا ہے، اور میں اس کو کیوبس میں کاٹ کے، تو میں اس کو میرینیٹ کر کے 2-3 گھنٹے کے لیے میں اس کو رکھ دوں گی۔ دیکھیں لمبے جیسے پکوڑے کی شکل جیسے ہوتی ہے۔ سمپلی میں نے بیسن لیا، بیسن میں شان کا جو فش مسالہ ہے وہ میں نے ڈال دیا ہے، اور ڈال کے تو میں اس کو مکس کری ہوں، اور ہلکا سا پانی کا چھینٹا صرف لگاؤں گی اندر، اور ورنہ جو فش ہے وہ اپنا ہی پانی جو چھوڑ دیتی ہے اسی سے ہی وہ بہت اچھے طریقے کے ساتھ میرینیٹ ہو جائے گی۔ اور یہ بہت اچھی بنی تھی۔ اور بات بس یہی ہے کہ اللہ تعالیٰ سے رجوع کرنے کا ٹائم ہے، اللہ سے معافی مانگنے کا ٹائم ہے۔ اس سے علاوہ مجھے لگتا ہے کہ اللہ تعالیٰ کی مدد کے بغیر ہم کچھ بھی نہیں کر سکتے ہیں، اور جب تک اللہ کی مرضی نہ ہو تو کچھ بھی نہیں ہوگا۔ ہماری جتنی سانسیں لکھی ہیں، نہ اس سے ہم کم جئیں گے، نہ اس سے ہم زیادہ جئیں گے۔ اور دل چاہ رہا تھا کہ جی پلاؤ بنا ہو، اور پلاؤ کے ساتھ میرا دل چاہ رہا تھا چنے کی دال، تو ساتھ میں چنے کی دال بھی بنا رہی تھی اور ساتھ میں پلاؤ بنا رہی تھی۔ اور سمپلی جو ہے آپ کو پتہ ہی ہے کہ پلاؤ جو ہے وہ مجھے لگتا ہے کہ سب کا ایک فیوریٹ ہی ہوتا ہے، بچوں کا، بڑوں کا۔ پلاؤ تو سب کا ایک فیوریٹ ہے، اور جب کہ گھر بیٹھے ہیں تو دل چاہ رہا ہوتا ہے کہ کچھ نہ کچھ ڈیفرنٹ بس کھاتے ہی نہیں، کچھ نہ کچھ بار بار کھانے کی طرف ہی دھیان جاتا ہے۔ اور بس یہی کہوں گی کہ اللہ تعالیٰ سے معافی مانگتے ہیں، آئیں سب مل کے توبہ کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہم سب کی توبہ جو ہے وہ قبول فرمائے۔ اور یہ چنے کی دال میں 2-3 دالیں مکس کر کے بناتی ہوں، تو مجھے ٹیسٹ بہت اچھا لگتا ہے مکس دالیں ہوں تو۔ اور یہ مزیدار، دھواں بہت آ جاتا ہے کیمرے کی طرف جب بھی ویڈیو شوٹ کرنے لیتے ہیں۔ اور یہ میرے پلاؤ والے جو چاول ہیں یہ بھی میرے تیار ہے، اور دوسری طرف میری دال بھی ڈن ہو چکی ہے۔ اور بچوں کے لیے خاص طور پہ یہ بہت ہی ایک حساس سا ٹائم ہے۔ کوشش کریں کہ بچوں کو باہر نہ ہی لے کے جائیں، جتنا بھی ہو سکے بچے گھر پہ ہی رہیں۔ موسٹلی بچوں کو گھر میں ان کے کھلونے، کھانے کی چیزیں، ان کو بھی مطلب جو گھر میں ایکٹیویٹی ہو آپ ان کو وہ سکھائیں، اور ماں باپ جو ہیں وہ بچے کے بہترین دوست ہیں۔ تو یہ کوالٹی ٹائم آپ کے پاس کہ اپنے بچوں کا آپ ٹائم جتنا ہو سکتا ہے ان کے ساتھ ٹائم سپینڈ کریں، ان کو بور فیل نہ ہونے دیں، آپ ان کے ساتھ ٹائم گزاریں۔ اور یہ جو ہے ڈنر ریڈی ہو چکا ہے کبھی کبھی، اور یہ جو ہے ایک نیکسٹ ٹائم پھر میں دل چاہ رہا تھا دوسرے دن کا یہ کلپ فش بنانے کے لیے، یہ پوری فش تھی، اور اس کو بھی میں نے جیسے مسالہ لگا کے تھوڑا سا لہسن اس کے اندر بھی ڈالتی ہوں، تھوڑا سا اس کے لہسن کے جو کلوز ہیں وہ میں نے ڈال دیتی ہوں، ساتھ پوٹیٹو ویجز میں رکھتی ہوں۔ ویجز تو ہم نہیں کہہ سکتے، میں نے پوٹیٹو کو ہاف کر کے، تو یہ اسی کے جو مسالہ ہوگا اسی کے ساتھ یہ بہت ہی اچھے بن جاتے ہیں۔ مطلب فش کے ساتھ اس کو بھی کھائیں تو یہ بڑے مزے کے لگتے ہیں۔ اور ساتھ ہو رہی ہے جی روٹی تیار ہو رہی ہے، اور ساتھ یہ میں فش کو اوون میں بیک کرتی ہوں۔ موسٹلی ہم اوون میں ہی فش بناتے ہیں، فرائی تو میں کم ہی کرتی ہوں، لیکن اس کے اوپر ہلکا سا آئل ڈال دیتی ہوں، اور یہ لہسن جو ہے یہ اس کے ساتھ ہی پوری طرح پک جاتا ہے۔ اور یہ پھر میری فرینڈ نے بھیج دی نہاری، تو نہاری بھی بہت اچھی ہے، بہت مزے کی تھی، میری تو بڑی فیوریٹ ہے۔ تو پھر ہم نے فش کے ساتھ اور نہاری کے ساتھ جو ہے ہم نے روٹی بنا لی اور کھا لی، اور یہ بہت ہی مزے کی تھی۔
نہاری جو میری فرینڈ نے بھیجی تھی بہت ہی مزے کی تھی، اور گرما گرم اچھا لگتا ہے کہ کبھی کسی کے ہاتھ کا جو ہے بنا کھانا تو بہت ہی اچھا، مجھے تو بہت اچھا لگتا ہے، کیونکہ اپنا بھی کھانا کھا کھا کے تو